مقدس سامعین کرام علماء مادری اسٹیج پر جلوہ فرما پیران خدمت و پردہ نشین خواتین اسلام السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام مجھے معلوم ہے کہ آدھی رات گزر چکی ہے تین بجنے کو ہے آپ بھی تھکے ہوئے ہیں لیکن آپ اپنے حضرت کے حکم میں آئے ہیں اور حضرت سے پہلے ولی کامل کے حکم میں آئے ہیں اس لیے آپ نے سنتوں کو سماعت کیا کچھ دیر مجھے بھی سماعت کیا آئیے کچھ سننے اور سنانے سے بغل کر خادمہ نبی ہوئی ہم سبھی کے آقا و مولا احمد مصطفیٰ محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم وسلم کی بارگاہ درود شریف کا حقیقہ پیش کریں اور حوالے بلند پڑھیں اللہم صلی اللہ علیہ سیدنا و مولانا محمد مبارک وسلم صلی اللہ علیہ وسلم رسول اللہ صلاة و سلام علیہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں تو شاعر ہوں نہیں لیکن صاحب اس کا ایک کلام جو بڑا ہی معیاری کلام ہے اسے آپ تک تحت لفظ پہنچانا چاہتا ہوں اس کے بعد میں کچھ آپ سے خطاب کام کا ہوں مخاطب ان کا اس منانے کو آج ہم حاضر ہیں وہ حضرت کا ایک معیاری اور بڑا بہترین کلام ہے جس میں حضرت نے ایک طرف خود کو ہی بتایا ہے اور ایک طرف زمانے کے ماحول کو انداز کو بتایا ہے حضرت فرماتے ہیں مسافت میں میرا قیام آخری ہے مسافت میں میرا قیام آخری ہے سمجھ بس کہ تم سے کلام آخری ہے مسافت میں میرا قیام شروع بارش کے بعد جب روشنی چلتی ہے تو پھتنگے آتے ہیں لیکن کچھ دیر کے لیے ہوتے ہوئے چلے جاتے ہیں دنیا کا ماحول نظام بھی اسی طرح کا ہے حضرت کہتے ہیں ہوئی شمع روشن تو آئے پھتنگے نہ جانا انہوں نے شام آتی ہے مجھے جو ملا ساتھ لیے میں پیدا سے مجھے جو ملا وَنَعُوذُ بِاللَّهِ مِنْ شُرُورِ أَنْفُسِنَا وَمِنْ سَيِّئَاتِ
أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. على الأول على كتابه الذي وخطابه القديم. على ابھی میں نے آپ کے سامنے قرآن مجید کی سورہ یونس کی بڑی مشہور معروف آیت کریمہ پڑھنے کی سعادت حاصل کی اور دوسری جانب سے ایک حدیث شریف پڑھی ان ذکر سال نظر الرحمان. اسی دو موضوع پر میرا خطاب ہوا اور پھر آپ سے میں سلام لکھتے ہوئے گزر جاؤں گا. ان ذکر سال نظر الرحمان, نیک لوگوں کا جہاں ذکر ہوتا ہے وہاں اللہ کی رحمت نازل ہوتی ہے. تو یہاں پر آپ موجود ہیں تو یہاں پر نیک لوگوں کا ذکر ہو رہا ہے, گنہگار کا ذکر ہو رہا ہے. بے شک یہاں پر نیک لوگوں کا ذکر ہو رہا ہے تو گرچہ نیک لوگوں کا جب ذکر ہو رہا ہے تو اللہ کی رحمت بھی نازل ہو رہی ہے. سرکار عالم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ جہاں نیک لوگوں کا ذکر ہوتا ہے جو اولیاء کاملین ہوتا ہے, علماء عاملین ہوتا ہے, صحابہ کرام کی ذات ہے وہ نیک ذات ہے, انبیاء علیہ السلام کی ذات ہے وہ نیک اور صالح ذات ہے, شہداء کی ذات ہے وہ نیک ذات ہے, صالحین کی ذات ہے وہ نیک ذات ہے, صادقین کی ذات ہے وہ نیک ذات ہے, قطب و ابدال کی ذات ہے وہ نیک ذات ہے, ابدال و اوقات کی ذات ہے وہ نیک ذات ہے. انہیں نیک لوگوں کی تذکرے کرنے پہ اللہ کی رحمت نازل ہوتی ہے اور انہیں نیک بندوں میں ایک بندے حضور صاحب کا ملت ہم لوگ ذکر کرنے کو یہاں موجود ہیں, حضور صاحب کا ملت پر گفتگو کرنے کے لیے ان کی یاد لانے کو یہاں حاضر ہیں. یہ وہی نیک لوگ ہیں جن کے بارے میں فرمایا جا رہا ہے, جن کے بارے میں کہا جا رہا ہے کہ نیک وہی ہے جن کے تذکرے سے اللہ کی رحمت نازل ہوتی ہے. حضور صاحب کا ملت علی رحمان اسی نیک لوگوں میں شامل ہے, اسی اولیاء کاملین میں شامل ہے. حضور صاحب کا ملت کی ذات صرف ایک عالم کی ذات نہیں ہے, صرف ایک پیر طریقت کی ذات نہیں ہے. حضرت عالم بھی ہے تو علماء عاملین میں سے ہیں, پیر بھی ہے تو پیر کامل میں سے ہیں, صوفی ایسے ہیں کہ صافی نہیں ہے بلکہ صوفی بات ہوا ہے, شیخ ایسے ہیں شیخ طریقت ہے اور حقیقت میں شیخ ہے. ان لوگوں کا تذکرہ کرنے سے اللہ کی رحمت حاصل ہوتی ہے. ہم نے کیا سمجھا حضرت کو, ہم نے کیا سمجھا بس بیعت ہو گئے اور کام ختم ہو گیا, حضرت کو دیکھ لیا کام ختم ہو گیا, یہاں بھی کام بن جائے گا وہاں بھی کام بن جائے گا. ہم نے حضرت کو جانا نہیں, ہم نے حضرت کو پہچانا نہیں, ہم نے حضرت کو سمجھا نہیں. حضرت کی ذات اگر ہم سمجھتے کہ اولیاء اللہ کی ذات میں کیا چیز چھپی ہے اس مخفی چیز کو ہم سمجھ لیتے ہیں. اولیاء وہی ہوتا ہے, ولی وہی ہوتا ہے, نیک وہی ہوتا ہے, اسی کا ذکر کرنے سے رحمت نازل ہوتی ہے جو شریعت مطہرہ پہ چلتا ہے, جو اپنے آپ کو شریعت پر بیلنس بنا کر پوری زندگی گزار دیتا ہے, ایسے لوگ کو ذکر کرنے میں اللہ کی رحمت نازل ہوتی ہے. حضرت کی ذات انعام یافتہ ذات ہے, وہ یہ لوگ ہیں جن کو انعام حاصل ہے, انعام والے راستے پر چلے ہیں, اس راستے پر چل کر انہوں نے انعام کو حاصل کیا ہے, اس ذات کا حضرت کے نام شمار ہے. تو حضرت صرف علامہ حماد احمد صابر قادری کا نام نہیں ہے, حضرت علماء عالم کا نام ہے, ایک ولی کامل کا نام ہے. حضرت ایسے حضرت ہیں کہ ان میں ایسی ایسی صفات ہے بیان کرنا مشکل ہے. حضرت بے شمار کام کرتے ہیں, حضرت کی بہت سی خوبیاں ہیں, بہت ساری باتیں ہیں. حضرت کو آپ دیکھیں گے تو حضرت کو دیکھنے سے تو یہ نہ کہنا تھا کہ حضرت کو دیکھ لیا پھر اس کے دل میں تازگی نہیں آ رہی, اور جب تازگی آ گئی ایک علامت یہ بھی ہے جس کو دیکھ کر خدا یاد آ جائے وہی ولی کامل ہوتا ہے. تو حضرت کو دیکھ کر خدا یاد آ جائے کرتا تھا, ایسی ذات کا نام صابر ملت ہے. صابر ملت ہم نے سمجھ لیا کہ صابر ملت صرف حضرت سیدنا یا
اولاد کا نام ہے حضرت صاحب عمر کے جانشین کا نام ہے حضرت انیس بیگ حسین کے جانشین کا نام ہے حضرت شبیہ شہر جیدہ کے شہزادے و خلیفہ کا نام ہے نہیں حضرت صاحب ایسی ذات کا نام نہیں ہے حضرت ایسی ذات ہے ہمیشہ حضرت مجاہدات کا نام ہے ایسا ایسا مجاہدہ کیا تب جا کے حضرت کو یہ مقام اور یہ لیبل پر یہ دکھ کا یہ حضرت کو مرتبہ حاصل ہوا دیکھو واقعہ سناتا ہوں حضرت خواجہ غریب نواز کے ذات کو ہم لوگ جانتا ہے حضرت خواجہ غریب نواز ایک تصابے والے فائل کے لیے لاہور گئے ہوئے تھے اس سمے غوث العظم کے ولادت کا زمانہ ہے جس سمے حضرت خواجہ حضرت داتا گنبر شریف ہجوری کا زمانہ جو ہے ان کے وصال کا زمانہ داتا لاہوری کا ہے حضرت خواجہ غریب نواز علی رحمت غوث العظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ولادت کا لاہور جاتے ہیں لاہور جا کر اب چلا کرتے ہیں مجاہدہ کرتے ہیں عبادت و ریاضات کرتے ہیں حضرت داتا گنبر شریف ہجویری کے روضے پر آپ کئی کئی کرتے ہیں جب ایک چھینا ہو جاتا ہے کئی چھینا ہو جاتا ہے تو فیضیات ہوتے ہیں تو آپ فرماتے ہیں گنج بخش فیض عالم مظہر نور خدا گنج بخش فیض عالم مظہر نور خدا اتنے بڑے سلطان الہند ہیں بتائے رسول سندھ ہند ہے حضرت داتا گنج علی ہجویری کی شان میں فرما رہے ہیں کہ داتا گنج بخش آپ خزانے میں جانے والے ہیں آپ عالم کو فائد پہنچانے والے ہیں کے نور کے مظہر ہے اور آپ ناقصوں کے لیے پیر کامل ہیں اور کاملوں کے لیے رہنما حضور صاحب نے ملت کی اسی طرح انتصار کیا حضرت صاحب نے کیا آستانے پر اب سب و سائن جا کے رہے مجاہدہ کیا ریاضات کیا جب سب کچھ پورا ہوا تو حضرت فرماتے ہیں ایسے تم ولی باپ کا ہو اے سلیمان آدمی مظہر نور خدا ہو اے سلیمان حضرت کی ذات ایسی ذات ہے کہ حضرت نے مجاہدہ بھی بہت کیا ہے حضرت نے ریاضات بھی بہت کیا ہے حضرت نے عبادات بہت کیا ہے اسی کا دین ہے کہ حضرت نے بلے مقام و مراتب پر فائز پائے بے شک بے شک بے شک اور بے شک اللہ کے ولیوں کو کوئی خوف ہے نہ کوئی غم ہے تو حضرت کی ذات اسی آیت کے اندر آتی ہے ولی جو ہو جاتا ہے اسے نہ زمانے کا ڈر ہوتا ہے نہ لوگوں کا خوف ہوتا ہے نہ کسی کا ڈر ہوتا ہے تو حضرت اسی آیت کے اندر شامل ہوتے ہیں کہ حضرت کو نہ زمانے کا خوف ہے نہ زمانے کا ڈر ہے اس لیے کہ جب ہم زمانے سے ڈرتے ہیں جب ہم زمانے سے ڈرتے ہیں پھر ہم سے کوئی نہیں ڈرتا لیکن جب کوئی خدا سے ڈرتا ہے تو زمانہ بھی نہ ڈرنے لگتا ہے تو اولیاء کی ذات ویسی ذات ہے جو زمانے سے نہیں بلکہ اللہ تعالیٰ سے الگ الگ ہے تو اس اولیاء کاملین میں حضرت شمار ہوتے ہیں اس ہستی کا نام صاحب ملت ہے کہ جن کے بے شمار واقعات ہیں بے شمار واقعات ہیں اور ولی کیسا ولی ہوتا ہے ولی ایسا ولی ہے جب تصویر مجاہدہ کرتا ہے ریاضات کرتا ہے عبادات کرتا ہے تو مقام ولایت اگر حاصل ہوتی ہے اب ولایت حاصل ہوتی ہے تو ولی سلی کوئی پوچھ نہیں کر سکتا ہے ولی سلی کوئی عداوت نہیں کر سکتا ہے بخاری شریف کی حدیث ہے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں جو کسی میرے نیک بندے سے جو کسی میرے ولی سلی سے بغض رکھتا ہے تو میں اسے خلاف جنگ کا اعلان کرتا ہوں اور پھر حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ایک اور روایت ہے کیا فرماتے ہیں کہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ جب کسی بندے کو چاہتا ہے کسی بندے کو پسند فرماتا ہے تو آسمان میں ندا دیتا ہے اے جبرائیل مجھے فلاں بندے سے محبت ہے مجھے اس بندے سے محبت ہے تو حضرت جبرائیل علیہ السلام فرماتے ہیں باری تعالیٰ میرے لیے کیا ہوتا ہے اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتا ہے اے جبرائیل تم آسمان میں ندا دے دو لوگوں کو کہہ دو اس بندے کی محبت اس بندے سے جس سے مجھ سے
جس کو مجھ سے محبت ہے اور مجھے جس سے محبت ہے تو مجھ سے محبت کرو آج ہم کسی سے محبت کرتے ہیں کسی بزرگ سے محبت کرتے ہیں تو آج خود محبت نہیں کرتے ہیں بس کی محبت ہمارے دل میں ڈالی جا رہی ہے حضور صابر ملت کی محبت ہمارے دل میں ڈالی جا رہی ہے حضور شبیح شاہدیہ کی محبت ہمارے دل میں ڈالی گئی ہے حضور خواجہ علی نواز کی محبت ہمارے دل میں ڈالی گئی ہے حضرت سید الہند کی محبت ہمارے دل میں ڈالی گئی ہے سرکار صاحب الفا کی محبت ہمارے دل میں ڈالی گئی ہے ہمیں چنا گیا ہے اس لیے ہم ان سے محبت کرتے ہیں اور پھر وہ بندہ تب ہی محبت کرتا ہے جب اللہ تعالیٰ اس کو چن لیتا ہے ادب سب چن لیتا ہے تو اس کی محبت کا پھر عالم ایسا کہنا زمانے کو مشہور و معروف ہو جاتا ہے اس زمانے میں مقبول ہو جاتا ہے اللہ اسے محبت کرتا ہے پاکستان کے ایک بہت مشہور عالم اور پیر جسے حضرت پیر مہر علی شاہ کہتے ہیں پیر مہر علی شاہ سے ایک نے سوال کیا حضرت بابا فرید گنج شکر رضی اللہ تعالیٰ ان کے عرس کے موقع پر کہ حضرت آج حضرت بابا فرید گنج شکر کا عرس ہے اور زمانہ ہر طرف طرف فرید فرید کے نعرے لگا رہا ہے ہر طرف فرید فرید کہہ رہا ہے ہوتا ہوتا کہ لوگ اللہ اللہ کا نام لیتے فائدہ ہو جاتا جنہیں کی حاصل ہو جاتی حضرت پیر مہر علی شاہ بہت بڑے عالم کا نام ہے آپ نے قادیانیت کے فتنے کو رد کیا تھا تو پیر مہر علی شاہ نے فرمایا کہ جب تک بابا فرید دنیا میں رہے اللہ کا ذکر کرتے رہے اور جب وہ دنیا سے چلے گئے تو آج اللہ اپنے بندوں سے فرید کا ذکر کروا رہا ہے حضور صابر ملت جب تک زندہ رہے اللہ کا ذکر کرتے رہے جب وہ دنیا سے چلے گئے تو اللہ ہم سے حضور صابر ملت کا نام لے رہا ہے اس لیے ایک قرآن میں ارشاد ہے فذکرونی اذکرکم تم مجھے یاد کرو میں تمہیں یاد کروں گا تو آج وہ اس وقت خدا تعالیٰ کو راضی کر کے چلے گئے اس طرح انہوں نے منع کر چلے گئے کہ خدا تعالیٰ نے اپنی محبت کو ہمارے دل میں ڈال دی ہے اس لیے آج ہم حضور صابر ملت کا نام لے رہے ہیں حضور شفیع شاہ جی تو حضرت ذات پر بولا جائے تو بہت وقت گزر جائے گا اور وقت کم ہے اس لیے میں آپ سے گزارش اس لیے میں آپ سے گزارش کروں گا کہ آپ لوگ صرف خانقاہ میں آئے تو خانقاہ کے دستور کے مطابق آئیں خانقاہ کی روایتی پروگرام کے مطابق آئیں ایسے نہیں ہے کہ کوئی پل شریف میں شامل ہو رہا ہے تو کوئی میلاد شامل نہیں ہو رہا ہے کوئی فوئٹے کے پادری میں شامل ہو رہا ہے تو کوئی زیارت گاہ شامل نہیں ہو رہا ہے کوئی زیارت گاہ شامل ہے تو چادر پوشی سے غائب ہو جا رہا ہے کوئی چادر کوئی ملاپ گاہ شامل ہے تو اس کے اوپر کے پروگرام میں شامل نہیں ہے کم از کم سال میں اپنے حضرات کے لیے ایک دن نکال کر یہاں پیش ہو پیر روحانی باپ ہو رہا ہے والد کا مرتبہ مرتبہ بڑا ہے لیکن پیر کا جو دستگیری ہے وہ یہاں بھی کام آتی ہے اور یہاں سے جانے کے بعد بھی کام ملا آتی ہے پیر کامل جو ہوگا اس کی نظر یہاں بھی حاصل ہوگی اور یہاں سے جانے کے بعد بھی حاصل ہوگی اس لیے خانقاہ میں آپ روایتی پروگرام کے مطابق آیا کریں بزرگوں سے سچی پکی محبت کریں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ آپ سبھی کا آنا قبول فرمائے اور یہاں پر اسکار طیبہ کی بات جو ہے سے بے کسان ہے آج سے تقریباً 100 سال پہلے جب اورنگ آباد کا وقت اگر کیا دیا دعا کے بعد تھا اس سمے اس کو شائع کیا تھا منتب محمدیہ کا ایک حصہ ہے اردو شرازی علی رحمہ جو حضرت سید الہند کے بڑے ہی عزیز مرید و خلیفہ تھے آپ ایران کو چھوڑ کر شیراز کو چھوڑ کر حضرت سید الہند کے کہنے پر لبیک اہل ہند سے کہا گئے اور ہند آنے کے بعد ہند ہی میں رہے انہوں نے حضرت سوانے پر ان کی اولاد اولاد کے خلفہ پر جو کچھ لکھا اسے منقبت محمدیہ کہتے ہیں کہیں پر منات محمدی بھی کہتے ہیں اسی چیز کو حضرت انیس بن قطان آج جن کے عرس میں ہم لوگ شامل ہیں ان کے دادا حضرت اسکار طیبہ کے نام سے نکالا تھا کچھ کتابیں اس وقت میں موجود ہیں جو حضرات را لیے ہوں اس کتاب کو آ کر حضرت دے کر دے سکتے ہیں آپ اسے نہ بھی پڑھیں گے گھر میں رکھیں گے پھر بھی برکت حاصل ہوگی جو لوگ یہاں پر موجود ہیں جو نہ لیے جو لے لیے ہیں پڑھنے کی کوشش کریں نہ پڑھیں تو پڑھانے کی کوشش کریں جو نہ لیے ہوئے ہیں وہ لے سکتے ہیں وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ